نحمده ونصلي نسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم وقال تعالى في مقام آخر وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم وقال تعالى في مقام آخر ما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وقال تعالى في مقام آخر وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وقال تعالى من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وقال تعالى في مقام آخر ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم معزز خواتین و حضرات طلباء و طالبات سامعین و سامعات اور ناظرین و ناظرات اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم نے عقائد صحیحہ کے موضوع پر قرآن و سنت کی روشنی میں ایک سلسلہ وار گفتگو شروع کی ہے. اس سلسلہ وار گفتگو کا مقصد یہ ہے کہ ہم عقائد کے باب میں صحیح اور سقیم کا امتیاز کر سکیں، درست اور غلط میں تفریق کر سکیں، اور اس حوالے سے ہم ابتدائی طور پر قرآن و سنت سے حاصل ہونے والی اس میتھوڈولوجی پر گفتگو کریں گے اور اس میتھوڈولوجی کو اسیس کریں گے قرآن اور حدیث کی روشنی میں، جس کے ذریعے ہم مقصود کو پا سکیں اور صحیح اور غلط میں واضح فرق قائم کر سکیں. اس باب میں میں نے پچھلی نشست میں بعض احادیث نبوی کو بیان کیا تھا، ان میں متفق علیہ بھی تھی، یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں روایت کی گئی احادیث، اور صحاح ستہ میں سنن ابی داود اور سنن ترمذی اور سنن نسائی اور دیگر کتب صحاح سے بھی احادیث صحیحہ کو میں نے روایت کیا، جس سے ایک نقطہ اسٹیبلش کیا تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو احوال بنی اسرائیل پر بیتے تھے، یعنی یہود اور نصارہ کی امتوں پر،
پہلے زمانوں میں وہی احوال عقائد اور اعمال اور اخلاق و احوال کے باب میں میری امت پر بھی بیتیں گے۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جوتے کا جو جوڑا ہوتا ہے دائیں اور بائیں جوتا، اس کی مثال دے کر فرمایا کہ من و ان سملر سچویشنز ارائز ہوں گی، اور اس ضمن میں یہ ارشاد فرمایا جو کثرت کے ساتھ احادیث صحیحہ میں کثرت کے ساتھ آیا ہے کہ بنی اسرائیل میں 72 فرقے بن گئے تھے، اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں 73 فرقے وجود میں آئیں گے، ایمرج کریں گے، اور وہ جو 73 فرقے ہوں گے ان میں سے 72 باطل کی طرف لے جانے والے ہوں گے، لوگوں کو دوزخ کی طرف بلانے والے ہوں گے، گمراہ کرنے والے ہوں گے، اور ایک طبقہ ملت واحدہ جو میرے اور میرے صحابہ کی راہ پر گامزن ہوگا۔ اور جب لفظ صحابہ آقا علیہ السلام یوز کرتے ہیں تو اس میں اہل بیت اطہار آٹومیٹیکلی شامل ہوتے ہیں، یعنی جب یاد رکھ لیں جب اہل بیت کا لفظ آئے، یہ ضمنی ایک نقطہ سمجھا دوں، اہل بیت کا لفظ آئے تو وہ تمام صحابہ کو شامل نہیں ہوتا، چونکہ تمام صحابہ کرام صاف ظاہر ہے اہل بیت نبوت میں سے نہیں ہیں، یہ خصوص اور عموم کا تعلق ہے ان میں، تو اہل بیت کے لفظ میں سارے صحابہ شامل نہیں ہوتے، مگر جب صحابہ کا لفظ آئے تو تمام اہل بیت اس میں شامل ہوتے ہیں، چونکہ اہل بیت اطہار کا اطلاق حضور علیہ السلام نے جن نفوس قدسیہ پر کیا ہے وہ صحابہ کرام بھی ہیں، ازواج مطہرات صحابہ ہیں، صحابیات ہیں، سیدنا مولا علی المرتضیٰ صحابی ہیں، سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا صحابیہ ہیں، حضرات حسنین کریمین رضوان اللہ تعالیٰ علیہما صحابی ہیں، تو جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ باری تعالیٰ یہ میری اہل بیت ہے، تو یہ صحابہ بھی ہیں، انہیں آقا علیہ السلام کی صحبت حاصل ہے۔ تو جب لفظ صحابہ آ گیا ما انا علیہ و اصحابی، تو اس میں اہل بیت اطہار سارے شامل ہو گئے، یہ ایک کمپریہنسو ٹرم ہے۔ لیکن جب کسی معاملے میں اہل بیت کا لفظ آقا علیہ السلام کی زبان اقدس سے صادر ہوگا اور اس میں جو فضیلت جو شان یا تخصیص بیان کی گئی ہوگی وہ تمام صحابہ کو حاصل نہیں ہوگی، وہ صرف انہی نفوس قدسیہ کے لیے ہوگی جن پر آقا علیہ السلام نے لفظ اہل بیت کا اطلاق فرمایا ہے۔ یہ ایک نقطہ تھا جو برسبیل تذکرہ آ گیا، تو فرمایا صرف وہ طبقہ وہ جماعت، اور بعد میں اس کی تفصیل آئے گی، جسے حضور علیہ السلام نے سواد اعظم قرار دیا کہ میری امت کا اکثریتی طبقہ ہے، اکثریتی گروہ ہے، ما انا علیہ و اصحابی، وہ میرے راستے پر اور میرے جمی صحابہ کرام کے راستے پر گامزن ہوں گے، وہ حق پر ہوں گے۔ تو گویا 73 فرقوں کا وجود میں آنا، اس کا بھی بیان کیا اور اس کو بھی تمثیل اس کی دی بنی اسرائیل کے 72 فرقوں کے ساتھ۔ سو یہاں پر میں نے گفتگو ختم کی تھی کہ جب اتنے فرق، اتنے مسالک، اتنے مکاتب فکر، اتنے گروہ، اتنے فکری، علمی اور اعتقادی طبقات وجود میں آ جائیں گے اور ہر کوئی وہی بولی بول رہا ہوگا، اسے بھی میں نے حدیث پاک سے بیان کیا تھا، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث، کہ ہماری ہی بولی بول رہا ہوگا، یعنی ہر کوئی قرآن و سنت کی بات کرے گا، دین کی بات کرے گا، شریعت کا نام لے گا اور قرآن و سنت کا حوالہ دے گا اور اپنی دلیل بھی قرآن و سنت سے لے رہا ہوگا۔ تو یہاں پر ایک سوال پیدا ہوا کہ پھر کیسے پتہ چلے گا کہ یہ شخص جو قرآن و سنت کے حوالے سے بات کر رہا ہے یہ بات درست ہے،
یا اس دوسرے شخص کی بات درست ہے جو قرآن و سنت کے حوالے سے کہہ رہا ہے؟ کتاب و سنت کی اس شخص کی تعبیر اور تشریح صحیح ہے اور دوسرے کی غلط ہے، یا اس شخص کی تعبیر اور تشریح درست ہے اور اس کی غلط ہے؟ اگر اس کا امتیاز ایک عام شخص از خود کر سکے کسی واضح رہنمائی کے بغیر، سامعین جو ٹی وی پہ سنتے ہیں، جو خطبہ جمعہ کو مساجد میں بیٹھ کے سنتے ہیں، جو عامۃ الناس سوسائٹی میں گفتگو سننے والے، خطاب سننے والے، اہل علم کا کلام سننے والے، درس سننے والے، ٹی وی پر، انٹرنیٹ پر، ویب سائٹ پر، آن لائن تعلیم، تدریس، تبلیغ کے ذرائع ہیں، لوگوں نے حلقات قائم کر رکھے ہیں، کورسز قائم ہیں، تو اگر عامۃ الناس ایک عام شخص بغیر واضح رہنمائی کے وہ اگر امتیاز کرنے کے قابل ہو جائے کہ اس کی دلیل صحیح ہے اور اس کی غلط ہے، تو اسے تو پھر جا کے پوچھنے والوں سے، جن سے پوچھا جا رہا ہے ان سے جا کے پوچھنے کی ضرورت بھی پیش نہ آئے۔ اگر اسے خود پتہ چل جاتا کہ اس کی دلیل غلط ہے اور اس کی دلیل صحیح ہے، اس کا ماخذ درست ہے، اس کا ماخذ غلط ہے، اس کا استنباط، انفر کرنا، اس حکم کو، اس مسئلے کو، اس فرع کو نکالنا درست ہے، اس کا غلط ہے، اس کا اطلاق کرنا اس سچویشن پر، اس قرآنی آیت اور حدیث کا، یہ غلط اطلاق کر رہا ہے، یہ درست کر رہا ہے، اگر اسے یہ خود سمجھ آ جائے تو وہ پوچھنے کیوں جاتا؟ لہذا ضروری ہوا کہ ایسی سچویشن میں جس کی نشاندہی آقا علیہ السلام نے کی اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، ایک میتھڈولوجی ہونی چاہیے۔ اور یاد رکھ لیں کہ یہ اختلافات اور گمراہی پر مبنی خیالات اور گمراہی پر مبنی تعبیرات اور تشریحات، یہ قرآن و سنت کے باہر سے امپورٹ نہیں کیے جاتے۔ یہ اگلا سٹیپ لے رہا ہوں گفتگو کا، یہ دین کے دائرے سے باہر سے امپورٹ نہیں کیے جاتے۔ عام طور پر جو شخص بھی کوئی نقطہ نظر، کوئی نظریہ، کوئی تعبیر، کوئی تشریح اپنے موقف، اپنے عقیدے اور اپنے نظریے کی تقویت کے لیے، اس کو سبسٹینشیٹ کرنے کے لیے، اسے ایلیبوریٹ کرنے کے لیے، اسے اسٹرینگدن کرنے کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے، جو شخص بھی کوئی دلیل لاتا ہے، تو وہ بھائی قرآن اور سنت اور کتاب اور قرآن اور حدیث میں سے ہی لاتا ہے، اسی علم سے لاتا ہے جو کتاب و سنت پر بیسیکلی مبنی ہے۔ اگر وہ کتاب و سنت کا حوالہ نہ دے اور اس سے وہ علم اپنا نہ لائے، اپنی دلیل اخذ نہ کرے، تو سننے والے تو سنتے ہی اسے مسترد کر دیں گے کہ اس کے پاس تو کتاب و سنت کی دلیل ہی نہیں ہے، اس کا تو سودا ہی نہیں بکے گا مارکیٹ میں۔ تو وہ جو اپنے عقیدے، اپنے فکر، اپنے نظریے کا سودا بیچ رہا ہے، تو اس کے سودے کے بیچنے کے لیے اور بیوپار، خریدار پیدا کرنے کے لیے، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی دلیل کو قرآن اور سنت کے ساتھ کو ریلیٹ کرے، قرآن اور حدیث سے وہ اخذ کرے۔ اس وجہ سے ہر شخص بات قرآن اور حدیث کی کر رہا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ غلطی کہاں واقع ہوئی، گمراہی کس نقطے سے شروع ہوئی؟ وہ نقطہ نہ قرآن کی نص میں گمراہی کا تھا، غلطی کا تھا معاذ اللہ، نہ حدیث نبوی میں کوئی غلطی تھی اس نص میں، اس ٹیکسٹ میں، وہ تو منزل من اللہ تھے۔ قرآن بھی وہی ہے اللہ کی، وہی ہے مطلوب جو لفظاً اور معنی نازل ہوئی، اور حدیث نبوی بھی اللہ کی وہی ہے، اللہ تعالیٰ کی وہی ہے، وہی غیر مطلوب جو بذریعہ جبرائیل امین نازل نہیں ہوئی لفظاً، مگر اس کا معنی اور اس کا پیغام آقا علیہ السلام کے قلب اثر روح مبارک پر القاء ہوا ہے، اور آقا علیہ السلام نے اسے اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے، یا اپنے عمل کی شکل میں ڈیمونسٹریٹ کیا ہے۔ تو سنت اور حدیث کی شرعی حیثیت بھی وہی کی سی ہے، اس لیے وہی میں فرق کرتے ہیں۔ وہ وہی جس کی تلاوت کی جائے وہ قرآن ہے، وہ وہی جس کی قرآن کی طرح تلاوت نہیں کی جاتی وہ حدیث ہے۔
حدیث نبوی ہے, تو دونوں کی اصل ایک ہے. تو وہ نقطہ, وہ جگہ, وہ مقام کون سا تھا جہاں سے بندہ ٹھوکر کھا گیا, غلطی ہو گئی, گمراہی شروع ہو گئی اور فرقے بننے لگے؟ صاف ظاہر ہے نہ قرآن پر اختلاف ہے, پوری امت آج 15 صدیاں ہونے کو ہیں ایک قرآن کو مانتی ہے, دوسرا قرآن کوئی نہیں مانتا, کوئی طبقہ. الحم سے والناس تک قرآن مجید میں آیات پر بھی کسی کا اختلاف نہیں ہے, وہی 114 سورتیں ہیں ہر ایک کے نزدیک اور وہی آیات ہیں, تو اس پر اختلاف نہیں ہے. ٹیکسٹ پر اختلاف نہیں ہے, احادیث نبوی پر بیسیکلی اختلاف نہیں ہے, الا یہ کہ صحت اور عدم صحت یہ ایک بحثیں ہوتی ہیں, یہ ایک الگ موضوع ہے, اس پر ہم آگے چل کے انشاءاللہ گفتگو کریں گے. جو چیزیں میں ابتدا میں جس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ ہمارے سبجیکٹ کے ساتھ ریلیونٹ ہے تو میں اسے آگے چل کے ٹیک اپ کروں گا, اس پر آگے گفتگو کروں گا, تو میں اگلی گفتگو کے لیے چھوڑ رہا ہوتا ہوں. تو بات یہ ہے کہ اصلاً اس پر اجماع ہے کہ نہ قرآن میں کوئی غلط بات بیان کی گئی ہے نہ کبھی ہو سکتی ہے, نہ حدیث نبوی میں کوئی بات غلط بیان کی گئی ہے نہ کبھی ہو سکتی ہے, یہ دونوں حق ہیں. تو پھر وہی سوال میرا کہ پھر وہ غلطی, وہ گمراہی جس سے الگ الگ فرقے بنے, وہ کہاں سے اوریجنیٹ ہوئی؟ وہ ہماری اس تعبیر اور تشریح سے جو ہم نے قرآن کی آیت کو انٹرپریٹ کیا, حدیث نبوی کی تشریح کی, اس کا معنی بیان کیا, اس کا مراد بیان کیا, اس کو اپلائی کیا مختلف سچویشنز پر, اس کا انتباق کیا, اس کا اطلاق کیا, اس میں سے آگے احکام اخذ کیے, جہاں انسان کی عقل, انسان کی ریزننگ, انسان کا انٹلیکٹ, انسان کی اپنی صلاحیت, انسان کی رائے, اس کا اپنا علم, جہاں وہ ملتا ہے جا کر تشریح کرنے کے لیے, اس کو ایکسپلین کرنے میں, اسے انٹرپریٹ کرنے میں, وہاں سے اس غلطی کا امکان شروع ہو جاتا ہے. تو علم تو حق پر مبنی آیا تھا امت میں, مگر صاف ظاہر ہے اس علم کے یعنی قرآن و سنت کے اس ٹیکسٹ میں ہر باریک چیز اور ہر چھوٹی چھوٹی تفصیل اور ہر قسم کی تشریح و تعبیر نہیں بیان کی گئی ہوتی, اس میں بیسکس ہوتے ہیں, پھر آپ اسے انٹرپریٹ کرتے ہیں. آپ دیکھ لیں جیسے ہمارے یہاں آئین ہوتا ہے, لا کی کتابیں ہوتی ہیں اور ان کو مختلف وکلاء انٹرپریٹ کرتے ہیں, اس کی تشریح و تعبیر کرتے ہیں. تو بعض چیزیں قرآن مجید کہتا ہے کہ محکمات میں ہوتی, بعض چیزیں کہ ان کو مزید انٹرپریٹیشن کی ضرورت نہیں ہوتی, بعض محکمات ہوتی ہیں آیات, اور بعض آیات قرآن مجید خود کہتا ہے متشابہات ہوتی. متشابہات کا معنی یہ ہے کہ اس ایک آیت میں مختلف, ایک سے زائد مختلف معنی کا احتمال ہوتا ہے, اشتباہ پیدا ہوتے ہیں کہ یہ معنی ہے, دوسرا کہتا ہے نہیں یہ معنی ہے, یہ ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, کئی احتمالات ہوتے ہیں, کئی اشتباہ سیمیلر معنی ایک دوسرے سے اس میں سے اخذ ہو سکتے ہیں, اس اشتباہ کی وجہ سے ان آیات کو متشابہات کہتے ہیں. اب یہ میں آپ کو وہ پوائنٹ سمجھا رہا ہوں کہ کہاں سے اس غلطی کا, گمراہی کا یا غلط اعتقادی کا آغاز ہوتا ہے. یہ سورہ آل عمران ہے, اس کی آیت نمبر 7 ہے. میں نے حوالہ تو دے دیا اپنی گفتگو میں, مگر آیت کریمہ سن لیجئے. ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, والذی انزل علیک الکتاب, وہی ہے اللہ رب العزت کی ذات جس نے تم پر کتاب نازل فرمائی. اب میں اس کو انالائز کر رہا ہوں, تو آپ نے دیکھا کتاب نازل فرمائی, یہاں تک اختلاف امت کو نہیں, اور یہ کتاب کا نازل ہونا, قرآن کا وجود, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, الف لام میم, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, اس کے کتاب الہی ہونے میں کوئی شک نہیں, اور یہ متقین کے لیے ہدایت ہے.
تو یہ بنائے اختلاف یا بنائے گمراہی بنائے دلالت نہیں ہو سکتی، حق ہے. اس کے بعد فرمایا منہ آیات محکمات، اس قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جو محکم ہیں، آیات محکمات ہیں. اب محکم آیات کا معنی یہ ہے کہ یہ آیات اپنے ظاہری الفاظ اور معنی میں بھی کلیئر ہیں، اپنی ظاہری الفاظ میں بھی کلیئر ہیں اور واضح ہیں، اور اپنے معنی میں بھی کلیئر اور واضح ہیں. ان میں دو معنی کا اشتباہ نہیں ہوتا، ظاہراً بھی باطنن بھی، لفظاً بھی معنن بھی کلیئر ہیں. تو فرمایا اللہ رب العزت نے خود کے قرآن مجید میں کچھ آیات من ہو ایسی ہیں جو محکمات ہیں، جن میں ظاہری لفظی بھی اور معنوی بھی کلیئرٹی اتنی ہے کہ ایمبیگوٹی پیدا ہونے کا بھی امکان نہیں رہتا، شبہ پیدا نہیں ہوتا، اشتباہ نہیں ہے. اور فرمایا وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ، اور اسی طرح اور یہ جو آیات ہیں هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ، پہلی جو محکمات تھی، فرمایا یہ کتاب کی بنیاد ہیں، یعنی جو اساسی عقائد ہیں، عقائد بھی اساسی، عقائد بھی اساسی، احکام بھی اساسی، مصالح بھی اساسی، اخلاق بھی اساسی، تعلیمات بھی، جتنے فنڈامنٹلز ہیں، فنڈامنٹلز قرآن مجید کی تعلیمات میں جو فنڈامنٹلز ہیں ان کی بنیاد ان آیات محکمات پر ہے. اور وہ اخر متشابہات، اور فرمایا اسی طرح دوسری قسم اور آیتوں کی بھی ہے اور وہ متشابہات ہیں. اب دیکھ لیجئے، یہ آپ نے اور ہم نے نہیں پیدا کی سچویشن، یہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو نازل اس طرح کیا. اور متشابہات کا مطلب یہ ہے کہ الفاظ تو ان کے بڑے کلیئر ہیں، الفاظ میں تو کوئی دوسری گنجائش نہیں ہوتی نا، مگر ان کے الفاظ کے معانی میں کئی احتمالات، کئی پروبیبلٹیز ہیں، کئی پاسبلٹیز ہیں اور کئی اشتباہ ہیں. ان کے کئی معنی آپس میں ملتے جلتے ہیں، سیملر ہیں، جس سے بندے کو مغالطہ لائق ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ معنی ہے، دوسرا کہہ سکتا ہے کہ یہ اس کا اطلاق اس پر ہے، اس کا احتمال یہ بھی ہے، اس کا یہ بھی پاسبلٹی ہے. تو اس کے اندر پروبیبلٹیز اور پاسبلٹیز کا بہت سارا سپیس ہے، بہت ساری روم ہے، بہت ساری گنجائش ہے. اور پھر ارشاد فرمائے اس میں اللہ رب العزت کی صفات سے متعلق بہت سی آیات ہیں اور بہت سے احکام ہیں آگے. تو ارشاد فرمایا فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، سو جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے. اب یہ ایک آیت، کہاں سے فرقے پیدا ہوتے ہیں، کس طرح پیدا ہوتے ہیں، کیسے گمراہیاں جنم لیتی ہیں، اس آیت کریمہ کے اندر ایک ایک لفظ جوں جوں آگے بڑھتے جا رہے ہیں وہ فاؤنڈیشنز دے رہی ہے، یہ آیت سمجھا رہا ہے یہ قرآن اس آیت کریمہ کے ذریعے کہ کس طرح تفرق پیدا ہو سکتا ہے، سبل ایک کی بجائے کئی راستے پیدا ہو سکتے ہیں. فرمایا جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ ہے، کجی ہے. اب یہاں سے یہ بھی پتا چل گیا، میں نے کہا کہ جہاں تک قرآن کا ٹیکسٹ تھا وہاں تک کوئی وجہ اور سبب گمراہی کا نہیں تھا، اور جہاں تک حدیث نبوی ہے، چونکہ میں نے عرض کیا کہ وہ بھی وحی الہی ہے غیر مطلوب، تو اس کے ٹیکسٹ میں بھی کوئی گمراہی کا سبب نہیں ہو سکتا قرآن مجید ہی کی طرح، چونکہ اس کی حقانیت پر بھی قرآن مجید ہی کی حفاظت ہے، اللہ کی وحی کی اور خود اللہ رب العزت کی حفاظت ہے، اور اللہ کے نبی کی نبوت اور رسالت اور ختم نبوت کی حفاظت ہے. تو جہاں سے بگننگ ہوتی ہے گمراہی کی، غلطی کی، غلط فہمی کی، وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے، ٹیڑھ ہے. یہاں سے پتہ چلا
اب براہ راست قرآن کی آیت پہ کنسنٹریٹ کرتے ہوئے کہ یہاں اس آیت کے اس ٹکڑے سے پتا چلا کہ لوگوں کی دو قسمیں ہوں گی. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, کچھ لوگ وہ ہوں گے جن کے دلوں میں کجی ہوگی, ٹیڑھا پن ہوگا, یعنی ان کے دلوں میں گمراہی ہوگی, ان کے دلوں میں اندھیرا ہوگا, ان کے دل زنگ آلود ہوں گے, ان کے دلوں میں صفائی نہیں ہوگی, روشنی نہیں ہوگی, طہارت نہیں ہوگی, نور نہیں ہوگا, صفائی نہیں ہوگی. اور کچھ لوگ وہ ہوں گے جن کے دلوں میں اندھیرا ہوگا, زنگ ہوگا, ٹیڑھ ہوگا, کجی ہوگی. تو دو طبقات ہو گئے نا. اب آپ سمجھ گئے کس طرح فرقے جنم لیتے ہیں. تو لا محالہ جن کے دلوں میں نور ہوگا, روشنی ہوگی, صفائی ہوگی, طہارت ہوگی, تقویٰ ہوگا, صدق ہوگا, اخلاص ہوگا, جن کے نور میں, جن کے دلوں میں نور ہوگا, وہ قرآن اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معنی تک رسائی پائیں گے جو اللہ اور اس کے رسول کی مراد ہے, جو اس کا اصل معنی اور حقیقی مراد, وہ ان کو ایک رہنمائی ملے گی. اور جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہوگا, کجی ہوگی, گمراہی ہوگی, زنگ ہوگا, سیاہی ہوگی, طہارت نہیں ہوگی, وہ جہاں جہاں مختلف احتمالات ملیں گے وہ غلط احتمال کی طرف ان کے دل راغب ہو جائیں گے اور ان کے دماغ غلط اشتباہ میں مبتلا ہوں گے, رانگ میننگز کی طرف چلے جائیں گے, رانگ امپلیکیشنز کی طرف چلے جائیں گے, رانگ اپلیکیشنز کی طرف چلے جائیں گے, رانگ انٹرپریٹیشنز کی طرف چلے جائیں گے, غلط تعبیرات کی طرف, غلط تشریحات کی طرف, وہ دل موافقت پکڑیں گے غلطی کی طرف, گمراہی کی طرف. چونکہ دل کے اندر زنگ ہے, سیاہی ہے, سو وہ گمراہی کی طرف رغبت پائیں گے. اس لیے قرآن مجید ہی میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں مثالیں دیتے ہیں, فَيَدْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ, مثالیں دے دے کے سمجھاتے ہیں. اب اللہ پاک مثالیں دے دے کے اس لیے سمجھاتا ہے, یہ مثالیں دینا اللہ کی مجبوری نہیں ہے, یہ اللہ کے کلام کی مجبوری نہیں ہے, یہ ہماری مجبوری ہے, ہماری کمزوری ہے, ہماری کم فہمی, ہماری کج فہمی ہے. ہمیں جو بات عام طریقے سے سمجھ آنے میں دشواری ہوتی ہے, اللہ رب العزت ہمارے لیے سمجھنے میں آسانی پیدا کرنے کی خاطر مثالیں دے دیتا. اللہ نور السماوات والارض مثل نورہ کمشکاۃ فیہا مصباح, اس طرح بے شمار اللہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے. اب یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آئے گی بات کہ آسمانوں اور زمینوں کا نور اللہ ہے, کیسے ہے. کوئی ممکن ہے سمجھ لے دن کی روشنی کو سمجھ لے کہ یہ اللہ ہے, یہ پڑھ کر کہ اللہ آسمان زمینوں اور آسمانوں کا نور ہے. اللہ نور السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کا نور ہے, بس روشنی ہے. اب اس سے احتمال میں مثال سمجھا رہا ہوں اپلائی کر کے کہ کیسے گمراہی کا احتمال جنم لیتا ہے. جب نور اور روشنی کہہ دیا تو ممکن ہے جب سورج چڑھے اور دھوپ نظر آئے, روشنی نظر آئے, کوئی سمجھے یہ خدا ہے, اللہ ہے, گمراہی ہو گئی, کفر کی طرف چل پڑے. ممکن ہے کوئی سمجھے سورج نظر آ رہا ہے کہ اس نور کا چشمہ یہ ہے, منبع یہ ہے, نور یہاں سے نکل رہا ہے آسمانوں کا جو زمین پہ آ رہا ہے, تو کوئی کہہ دے سورج کو یہ خدا ہے, یہاں سے گمراہی نے جنم لے لیا. کسی نے چودھویں رات کے چاند کو دیکھا یا چاند کی روشنی سے رات کو روشن ہوتے دیکھا تو اس کے ذہن میں وہی تھا کہ اللہ زمین و آسمان کا نور ہے, اس نے کہا یہ روشنی ہے, وہ منبع ہے, اس چاند کو, ستاروں کو خدا بنا لیا. اور آپ نے دیکھا پہلے زمانوں میں سورج پرست لوگ ہوئے, چاند پرست ہوئے, ستارہ پرست ہوئے. تو گمراہیاں جب جنم لیتی ہیں تو اس کے پیچھے کوئی ایک تصور, کوئی ایک بیسز, کوئی ایک ریزن, کوئی ایک فاؤنڈیشن ہوتی ہے, اور وہ اس کی سمجھنے میں غلطی کھاتا ہے, انسان ٹھوکر کھاتا ہے, اس کے سمجھنے میں مار کھاتا ہے اور گمراہ ہوتا چلا جاتا ہے. تو یہ اس طرح مغالطہ. تو اللہ رب العزت نے فوری طور پہ اس کی مثال دے دی کہ آسمانوں اور زمینوں کو نور مہیا کرنے والا, اب اس کی تعبیر قرآن نے مثال دے دی, تو منع یہ تھا کہ روشن کرنے والا ہے, نور ہے یہ لفظ تھا, مانا تھا کہ منور کرنے والا ہے, روشن کرنے والا ہے,
آسمانوں اور زمینوں کو نور عطا کرنے والا ہے. مثال دے دی مثال و نور ہی کمشکات فی مصباح، آگے پھر پوری آیت ہے، اس تفصیل میں نہیں جاتے. تو میں سمجھا یہ رہا تھا کہ مثالوں کا ریلیونس کیا ہوتا ہے، مثال دینے کی ضرورت کیوں ہوتی ہے، وہ ہماری ضرورت ہے، ہمارے لیے آسانی پیدا ہوتی. اب یہ بیان کر کے اللہ رب العزت نے فرمایا وَيُدِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. تو قرآن میں مثالیں تو اللہ نے اس لیے دی تھی کہ ہمیں آسانی سے سمجھ آئے، مگر انہی مثالوں کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، بہت سے لوگ ہیں جن کو یہ مثالیں گمراہ کر رہی، جو انہی مثالوں کو پڑھ کے گمراہ ہو گئے، جنہوں نے اس کے فقط ظاہری معنی کو لے لیا اور اس کی تہ میں نہ گئے، اس کی حقیقی اطلاق پہ نہ گئے. یہ کون لوگ تھے؟ جن کے دلوں میں ٹیڑھ تھا، کجی تھی، زنگ تھا، اندھیرا تھا. ظاہری لفظ لے لیے، ظاہری معنی لیا، گمراہ ہو گئے. تو قرآن پڑھ کے گمراہ ہوئے، یہ خود قرآن بتا رہا ہے. قرآن پڑھ کے، قرآن کے ذریعے سے وہ لوگ خود گمراہ ہو گئے. کیوں؟ کہ ان کے من میں کجی تھی، زنگ تھا، ٹیڑھ تھا دل میں. وہ یہدی بہی کثیرہ، اور بہت سے لوگ اسی قرآن سے، قرآن کو پڑھ کر ہدایت بھی پاتے ہیں. تو یہ کبھی خیال نہ کریں کہ معاذ اللہ قرآن گمراہ کرنے والا ہے، نہیں. قرآن تو بھئی ایک شفاف پانی کی بارش کی طرح، جو بارش آسمان سے اترتی ہے، موسلا دھار بارش ہوتی ہے، صاف اور شفاف پانی ہوتا ہے. تو قرآن اللہ کے نور کا، اللہ کے فیض کا، اللہ کی طرف سے علم حق کا، ہدایت کا، کی ایک بارش ہوتی. مگر وہ بارش اگر صاف ستھری زمین پہ پڑتی ہے، جس کے اندر پہلے سے محنت کر کے کسی نے ہل چلایا ہوتا ہے، بیج بویا ہوتا ہے، کھاد وغیرہ دی ہوتی ہے یا بعد میں دیتا ہے، جس پر محنت ہوئی ہوتی ہے، یعنی اس زمین کا سینہ، اس زمین کا سے دل صاف کیا گیا ہوتا ہے، کجی سے، گند سے، غلاظت سے پاک کیا گیا ہوتا ہے، تو اس پر بارش جب گرتی ہے تو اس میں سے سبزی اگتی ہے، گھاس اگتا ہے، پھل پھول اگتے ہیں، باغات اگتے ہیں، چمن بن جاتے ہیں. وہی بارش ایسی زمینوں پر اگتی ہے جہاں زمین میں غلاظت ہے، لوگوں نے غلاظت کے ڈھیر بنا رکھے ہیں، اس زمین کے اندر غلاظت ہے، اس پر بھی وہی بارش پڑتی ہے، تو وہاں سے تعفن جنم لیتا ہے، بیماریاں جنم لیتی ہیں، بدبو پھیلتی ہے اطراف میں. تو بولیے بارش کا تو کوئی قصور نہیں، بارش تو اللہ کا فیض تھا، بارش تو اللہ کا کرم تھا. خرابی یا اچھائی اس زمین کے سینے کی تھی، جس زمین کا سینہ صاف تھا اس نے اس فیض کو لے لیا اور خوشبو بن گئی اور ہریالی بن گئی اور باغات بن گئے. جس زمین کے سینے میں گندگی تھی، غلاظت تھی، اس سے بیماریوں نے جنم لیا، تعفن نے جنم لیا اور ہر طرف بدبو پھیل گئی. بالکل قرآن مجید کی آیات بھی بارش کی مانند انسان کے قلب و روح پر اترتی ہیں، اور ان آیات کریمہ کے اندر جو محکمات و متشابہات، دونوں آیتیں اللہ کی، دونوں اللہ کا کلام ہے، ان کے اندر فیوضات ربانیہ اترتے ہیں، انوار الہیہ اترتے ہیں، ہدایت پر مبنی تعلیمات اترتی ہیں، خیر اترتی ہے، نفع اترتا ہے، روشنی اترتی ہے، بارش کی طرح فیض اترتا ہے. مگر ہمارے دل کی، ہم میں سے بعضوں کے دل کی زمین صاف ستھری ہوتی ہے، سو وہ ہدایت پا جاتے ہیں، اور بعضوں کے دل کی زمین غلاظت اور گندگی سے بھری ہوتی ہے، وہ گمراہ ہو جاتے ہیں، وہاں سے گمراہی کا تعفن جنم لیتا ہے. اب آپ بڑی آسانی سے سمجھ گئے کہ کس طرح، بعض اوقات لوگ کہتے ہیں جی کیا کریں، وہ بھی قرآن پڑھ رہا ہے، یہ بھی قرآن پڑھ رہا ہے، وہ بھی حدیث کی بات کرتا ہے، یہ بھی حدیث کی بات کرتا ہے، کس کی مانے؟ بھائی سب زمین پہ وہی بارش اترتی ہے، ستھری زمین کی طرف جاؤ جہاں باغات بنیں گے، اسی بارش کے نتیجے میں آپ گندی تعفن والی زمین کی طرف نہیں جاتے جہاں سے بیماریوں نے جنم لینا ہے. سو دلوں اور سینوں کی زمینوں میں بھی فرق ہے.
پھر وہ زمین ستھری کیسے ہوتی ہے دل کی، اور دل کی زمین غلاظت بھری کیسے بنتی ہے، اس کی رہنمائی بھی قرآن و سنت نے، اللہ اور اس کے رسول نے کر دی ہے، اس راہ پر چلنا ہے۔ اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ جب فرائض نبوت کا بیان آیا ہے قرآن مجید میں، تو ارشاد ہوتا ہے یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون۔ اس میں ارشاد ہوتا ہے کہ یہ تمہارے اوپر ہماری آیتیں تلاوت کرتے ہیں، اور تمہارے قلوب کا، نفوس کا، قلب و باطن کا تزکیہ کرتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نگاہ کرامت سے، اپنی صحبت کے فیض سے، اپنی قربت کے فیض سے، اپنی تربیت کے فیض سے تزکیہ کرتے ہیں، پیوریفیکیشن آف یور انر سیلفز، پیوریفیکیشن آف یور مائنڈز، پیوریفیکیشن آف یور ہارٹس، پیوریفیکیشن آف یور سولز۔ یزکیکم، چار مرتبہ یہ آیت آئی، باقی جگہوں پر یزکیہم، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، چار مرتبہ یہ آیت آئی ہے قرآن مجید میں۔ یہ پورا فینومینا بیان ہوا ہے، پوری پرائیورٹیز بیان ہوئی ہیں، پورا ایک میتھوڈولوجی بیان ہوئی ہے، دل کا، نفس کا، قلب و باطن کا، سینے کا تزکیہ کرتے ہیں۔ تمہارے من کے اندر جو میل کچیل ہے، جو کجی کا باعث بنتی ہے، ٹیڑھا پن پیدا کرتی ہے، بغض و عناد پیدا کرتی ہے، گندگی اور غلاظت پیدا کرتی ہے، جو من اور قلب اور باطن میں اندھیرا پیدا کرتی ہے، جس سے گمراہی جنم لے گی، تو قرآن پڑھ کے بھی تم گمراہی ہوتے چلے جاؤ گے، چونکہ تمہارے دل و دماغ کی زمین اور قرآن کے نور کا آپس میں جوڑ نہیں بن سکا، تمہارے دل قرآن کے نور کو ریسیو کرنے کے قابل نہیں بن سکے، تمہارے دل و دماغ ان میں اتنا اجلا پن، نفاست اور طہارت اور تزکیہ نہیں ہو سکا کہ وہ قرآن مجید کے فیض کو اپنے اندر سمو سکیں۔ اس لیے فرمائے یزکیکم، تمہارا تزکیہ کرتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ ایک پروسیس ہے جو قیامت تک رہے گا۔ دو چیزیں، پھر تیسری سٹیج پر فرمایا ویعلمکم الکتاب والحکمہ، اور جب تمہارے دل و دماغ کا، قلب و باطن کا تزکیہ ہو جائے، پیوریفائی ہو جائیں، تو تب تمہیں کتاب یعنی قرآن کا علم عطا کرتے ہیں، اور پھر حکمت اور سنت کا علم عطا کرتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ قرآن کا علم اور سنت و حکمت کا علم بعد میں عطا کیا جا رہا ہے، دلوں کے، دماغ کے برتن میں بعد میں ڈالا جا رہا ہے، پہلے برتنوں کو دھویا جا رہا ہے۔ ہماری روزمرہ کی زندگی میں آپ نہیں دیکھتے، برتن میں پانی ڈالنا ہو، دودھ ڈالنا ہو، شربت ڈالنا ہو، گلاس میں، کسی چیز میں، پہلے اس کو دھوتے ہیں، صاف کرتے ہیں۔ گندے برتن میں ہم دودھ اور پانی نہیں ڈالتے۔ اسی طرح اگر دلوں کا برتن گندا ہے، غلیظ ہے، تو وہ دودھ، جو دودھ علم کی ایک تمثیل ہوتی ہے، تو قرآن کا دودھ گندے دلوں کے برتن میں نہیں آتا، ہدایت ربانی نہیں آتی۔ تو قرآن مجید نے خود پروسیس بیان کیا ہے کہ تلاوت آیات تاکہ قرآن سے تعلق جڑے، پھر قلب اور باطن اور نفوس کا تزکیہ، سیلف پیوریفیکیشن، اس کے لیے ایک ریاضت چاہیے، ایک سٹرگل چاہیے، مجاہدہ چاہیے۔ اور ہم لوگ جب مجاہدہ کیے بغیر علم کی طرف جاتے ہیں، تو ہزار ہا امکانات بڑھ جاتے ہیں زندگی میں گمراہ ہونے کے۔ یاد رکھ لیں، فقط علم میں کوئی گارنٹی نہیں لکھی ہوئی ہدایت ہو یافتہ ہونے کی، خود قرآن مجید نے بیان کر دیا۔ فقط علم حاصل کرنے میں، خواہ وہ قرآن مجید کا علم، تفسیروں کو پڑھیں، احادیث کی تشریح کو پڑھیں، فقہ کی کتابیں پڑھیں، یا سائنس کو پڑھیں، یا سوشیالوجی کو پڑھیں، یا آرٹس کو پڑھیں، علم جو بھی پڑھیں، محض علم کے اندر ہدایت کی گارنٹی نہیں ہے۔ آپ اس سے ہدایت بھی پا سکتے ہیں، شعور کے، صحیح شعور کے راستے بھی کھول سکتے ہیں، آپ گمراہ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ضروری یہ ہے کہ پہلے اس قلب اور باطن کو اور اس دماغ کو درست کیا جائے، اس کو صفائی ستھرائی دی جائے، اس کو غلاظت سے، اندر کے میل کچیل سے پاک کیا جائے، تب کھڑکی کھلے گی، ایک نور باطن پیدا ہوگا۔ اس نور باطن جو قلب کے اندر آئے گا، وہ نور قرآن کے ساتھ جوڑ پیدا کرے گا، ایک ربط ہوگی، ایک مناسبت بنے گی ان کی، مناسبت،
اور اس مناسبت کی وجہ سے پھر قرآن کی ہدایت کے چشمے جاری ہو جائیں گے. اور اگر یہ پروسیس نہیں ہوا پیوریفیکیشن کا، تزکیہ کا، تو پھر وہ دل و بہی کثیرہ، اسی قرآن کو پڑھ کے بہت سے لوگ گمراہ ہوتے ہیں اور بہت سے ہدایت پاتے ہیں. یہ گمراہ ہونے والوں اور ہدایت پانے والوں میں یہ فرق ہوتا ہے. قرآن مجید نے ایک اور جگہ بھی فرمایا، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ، جس کا سینہ ہم اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں، جس کا سینہ ہم اسلام کے لیے، اللہ جس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اللہ رب العزت جس کے سینے، جس کو شرح صدر عطا کرتا ہے اسلام کے لیے، فہو علی نور من ربہ، وہ اللہ کی طرف سے نور پر قائم ہو جاتا ہے. یعنی اس کے قلب سینے کے کھل جانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس کو نور عطا ہوتا ہے، وہ نور اس کے قلب و باطن کو روشن کر دیتا ہے، منور کر دیتا ہے، تاریکیوں کو دور کر دیتا ہے. تو وہ قلب اور باطن کی جو اندر نور ہے، روشنی ہے، وہ روشنی مناسبت پیدا کرتی ہے، تعلق پیدا کرتی ہے قرآنی مفاہیم کے انوار کے ساتھ، قرآنی آیات کے انوار کے ساتھ، قرآنی مطالب اور معارف کے نور کے ساتھ، قرآنی ہدایت کے نور کے ساتھ. جب تک آپ وہ مناسبت پیدا نہ کریں، بھئی اگر آپ ٹی وی بھی چلا رہے ہوں اور لاہور کا اسٹیشن پاکستان کا ٹی وی چل رہا ہے، آپ کا انگلینڈ کا بی بی سی آپ لگانا چاہتے ہیں، امریکہ کا سی این این لگانا چاہتے ہیں، یورپ کا چینل لگانا چاہتے ہیں، انڈیا لگانا چاہتے ہیں، عرب کے، سعودی عرب کا، کوئی بھی مصر کا چینل لگانا چاہتے ہیں، تو بھئی اس کے لیے آپ ریموٹ کے ذریعے اس کو گھماتے ہیں اور اس کے نمبر پہ فکس کرتے ہیں اس ٹی وی کو، بھئی یہ 682 نمبر ہے اس کا 68، اپنے آپ اے آر وائی ون ورلڈ کو لگاتے ہیں، اے آر وائی کو، آپ کیو ٹی وی کو لگاتے ہیں تو یہاں سے نمبر لگاتے ہیں، 662 لگائیں گے، 682 لگائیں گے، پھر آپ جیو لگانا چاہتے ہیں 681، میں مثال دے رہا ہوں، مختلف ملکوں میں مختلف ڈش پروگراموں کے نمبر الگ ہوتے ہیں، عرب کنٹریز کے، تو آپ ایگزیکٹ اس نمبر پہ فکس کرتے ہیں اس چینل کو، تب جا کے نشریات آپ کو ملتی ہیں اس ٹی وی چینل کی. تو یہ تو ایک یونیورسل پروسیس ہے بھائی، یونیورسل پروسیس ہے. تو آپ کیا ہے، اس کیا لکھا ہوا ہے 682 میں اور اے آر وائی ون ورلڈ میں، 662 میں اور کیو ٹی وی میں، کیا لکھا ہوا ہے اس نمبر میں، کیا جوڑ ہے؟ دوسرے ملک میں اور نمبر ہوگا، تیسرے میں اور ہوگا. بھائی ہر ایک ملک میں وہ جو ٹی وی اسٹیشن ہے، وہ چینل ہے، اسے ایک نمبر کے ساتھ ریموٹ پہ فکس کیا ہوا ہے. جب آپ ایگزیکٹلی اس نمبر پہ فکس کریں گے وہ چینل، تو نشریات تو چل رہی تھی اے آر وائی کی پہلے، نشریات تو کیو ٹی وی کی چل رہی تھی، نشریات آپ کے جیو کی چل رہی تھی، ایکسپریس کی چل رہی تھی، دنیا کی چل رہی تھی، عرب چینلز کی چل رہی تھی، سی این این کی، بی بی سی، نشریات چل رہی تھی. جو ہی آپ نے ایگزیکٹلی صحیح نمبر پہ اسے فکس کیا، تو مناسبت پیدا ہو گئی، اس کی جو ویوز تھی، وہ فریکوینسی اس نمبر پہ جو تھی، اس کی مناسبت پیدا ہو گئی. تو آپ فریکوینسی میں مناسبت پیدا کرتے ہیں، ویو لینتھ میں مناسبت پیدا کرتے ہیں، تب جا کر ریسیونگ اینڈ پہ بات آپ ریسیو کرتے ہیں. ریڈیو میں بھی یہی ہوتا تھا، اب تو پرانا وقت کم سنتے ہیں لوگ ریڈیو، دیہاتوں میں چلتا ہے، وہ گھما کے سوئی کو گھماتے ہیں، نمبر بنے ہوئے ہوتے ہیں مختلف اسٹیشن کے، یہ لاہور ہے، یہ کراچی ہے، یہ فلاں فلاں فلاں، تو سوئی اس نمبر پہ آتی ہے تو ویو لینتھ اور فریکوینسی ملتی ہے، تو ایک مناسبت پیدا ہوتی ہے، تب آپ کو اسٹیشن کی نشریات سنائی دیتی ہیں. بھائی جس طرح دنیا کی اس میکانزم میں اور دنیا کی ٹیکنالوجی میں اور دنیا کی یہ جو کمیونیکیشن کا پروسیس ہے، اس میں ایک نظام ہے جو آپ ہر روز اپنے ہاتھ سے کرتے ہیں، یہ مثال ہے. اللہ پاک نے نظام کائنات میں ایک جیسی مثالیں ہر طرف پیدا کی ہیں، ہماری حیاتیاتی زندگی ہو، ہماری مادی دنیا کی زندگی ہو، سائنس ٹیکنالوجی کی زندگی ہو، نباتاتی زندگی ہو، جماداتی ہو، حیواناتی ہو، انسانی ہو، روحانی ہو، اصول اس وحدہ لا شریک نے ایک جیسے وحدت کے ساتھ پیدا کی ہیں. تو سو اسی طرح قرآن اور حدیث کا جو نور ہے اور ہدایت ہے، اس کے لینے کے لیے ایک مناسبت چاہیے،
ویو لینگتھ کی مناسبت چاہیے، ایک سیمیلر فریکوینسی چاہیے، جہاں سے نور قرآن کا آ رہا ہے اسی نور کے ساتھ آپ کے دل کے نور کا بھی ایک تعلق ہو، قلب و باطن میں کے اندر بھی ایک نور ہو. جب آپ کی وہ فریکوینسی ویو لینگتھ ملے گی تو کمیونیکیشن بحال ہو جائے گی، آپ کو ہدایت مل جائے گی. اور اگر قرآن و سنت کا نور حاصل کرنے، ریسیو کرنے کے لیے آپ نے کنیکشن ہی نہیں جوڑا، اس کے ساتھ مناسبت ہی پیدا نہیں کی اپنے قلب و باطن کے اندھیرے اور زنگ اور سیاہی کی وجہ سے، تو آپ ریسیو نہیں کر سکتے. سو کمیونیکیشن کے اصولوں کے خلاف گئے آپ. یہ قرآن مجید نے بیان کیا اور فرمایا کہ یہ جو لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے وہ اشتباہ والی متشابہات کی پیروی کرتے ہیں، اس لیے کہ اس سے فتنہ پروری پیدا کرتے ہیں. ابتغاء الفتنہ ما تشاب فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ و ابتغاء تاویل، اس سے فتنہ پروری کرنا چاہتے ہیں. اور اصل مراد اور معنی حاصل کرنے کی بجائے من پسند کے معنی لینا چاہتے ہیں اس سے معنی. یہ قرآن کہہ رہا ہے ابتغاء الفتنہ اور ابتغاء التاویل، دو چیزیں بیان کی. یا فتنہ پروری چاہتے ہیں، اس کا ذکر ابھی میں قرآن مجید کی اور آیتوں پر آؤں گا انشاءاللہ، ہم اگلی نشست میں کریں گے اس کا تذکرہ. یا فتنہ پروری چاہتے ہیں، یا اصل مراد کو چھوڑ کر من پسند کا معنی مراد لینا چاہتے ہیں، اس وجہ سے وہ متشابہات کی پیروی کرتے ہیں. اب اس کو ایگزیکٹلی آیات متشابہات پر ایک تو یہ لیا جائے، اور ایک یہ کہ اس سے اصول اخذ کیا جائے، میتھوڈولوجی کی طرف چلا جائے، سائنس اخذ کی جائے. وہ یہ کہ وہ آیات جن کی تفصیلات بیان نہیں کی گئیں، فروع بیان نہیں کی گئیں، مزید تشریح اور مزید تعبیر اور مزید تفصیل مطلوب ہے، اور وہ قرآن مجید میں نہیں، وہاں آپ اس کو اپنا مائنڈ اپلائی کرتے ہیں، احادیث نبوی کی روشنی میں دیکھتے ہیں، آثار دیکھتے ہیں، نہیں ملتے ٹیکسٹ اور نص، تو پھر آپ اپنے فہم سے، اللہ کے دیے ہوئے فہم سے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. جب یہ میٹر آ جاتا ہے کہ آپ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ڈیپینڈ کرتا ہے وہاں کہ فتنہ پروری ہو رہی ہے، اور اصل مراد سے ہٹ کر اپنے من پسند کا، اپنے مکتب فکر، عقیدہ اور مسلک اور فرقہ کی تائید میں معنی نکالا جا رہا ہے. اور ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے وما یعلم تاویلہ الا اللہ، اس کی اصل مراد جو ہے وہ اللہ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا. والراسخون فی العلم، یا ان لوگوں کو نصیب ہوتی ہے یہ فہم اور اصل مراد تک رسائی جو علم میں رسوخ رکھتے ہیں. والراسخون فی العلم کا جو معنی ہے یہ بھی دو طریقے پر لیا گیا ہے، پہلے وقف کے ساتھ یا اس کے بعد وقف کے ساتھ. تو اللہ پاک اصل مراد تک ان لوگوں کو پہنچاتا ہے جنہیں رسوخ فی العلم عطا کیا ہے، جن کے دلوں کو معرفت میں کامل بنایا ہے، علم میں رسوخ اور پختگی عطا کی ہے. اور وہ کون ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا، جن کی ویو لینگتھ اور جن کی فریکوینسی مالا اعلیٰ کے ساتھ مل گئی ہے، اس عالم لامکان کے ساتھ مل گئی ہے جہاں سے انوار قرآن اترے ہیں، انوار حدیث اترے ہیں، جس کی فریکوینسی بارگاہ نبوت کے ساتھ ایسی ملی اور بارگاہ الوہیت کے ساتھ ایسی ملی کہ قرآن کے انوار ریسیو کرنے کے قابل ہو گئے دل و دماغ. اور انوار نبوت اور انوار معانی بیان نبوت، انوار حدیث نبوت اخذ کرنے کے، اس روشنی کو اخذ کرنے کے قابل ہو گئے، ایسا رسوخ ان کو مل گیا. اور پھر آیت کو اللہ رب العزت نے ختم کیا یہاں پر وما یذکر الا اولو الالباب، اور یہ جو نصیحت ہے صرف انہی لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جن کو دانش ربانی عطا کی گئی ہے، جو اہل دانش ربانی ہیں، اولو الالباب ہیں. تو گویا ہر شخص اس کا کلیمنٹ نہیں ہے. سو بات آج کی نشست میں پھر یہاں ختم کر رہا ہوں، اور اگلی نشست جو ہے وہ ہم پھر قرآن مجید کی انہی آیتوں سے شروع کریں گے جن کو آج میں نے دوبارہ تلاوت کیا، اس کی روشنی میں اس کو ڈسکس کریں گے کہ وی نیڈ اے میتھوڈالوجی، ایک سائنس چاہیے، میتھوڈالوجی چاہیے، ایک اصول چاہیے، ایک قاعدہ اور ضابطہ چاہیے
غلط اور صحیح میں فرق کرنے کا اور قرآن و سنت کی صحیح تعبیر و تشریح اور غلط تعبیر و تشریح میں امتیاز پیدا کرنے کا. اسی امتیاز کا فہم نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگ دھڑا دھڑ قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں, غلط اطلاق کر کے قوم کو گمراہ کر رہے ہیں, حدیثیں پڑھتے ہیں سیاق و سباق سے ہٹا کر ان کا اطلاق غلط جگہ پہ کر کے لوگوں کو گمراہ کر دیتے ہیں. لوگ متاثر اور مروب ہو جاتے ہیں صرف یہ سن کر کہ قرآن سے دلیل دے رہا ہے, حدیث سے دلیل دے رہا ہے, اور سننے والے غریب کو تو نہ قرآن کا ترجمہ آتا ہے نہ حدیث کا ترجمہ آتا ہے, نہ قرآن کا صحیح اطلاق معلوم ہے اسے نہ حدیث کا سیاق و سباق معلوم ہے. اس میں تو روب پڑ گیا قرآن اور حدیث کا, اس کے پاس تو نالج نہیں ہے. لہذا ایک آسان میتھوڈولوجی میں چاہوں گا کہ اس سلسلہ خطابات میں واضح ہو جائے, تاکہ اس میتھوڈولوجی کی روشنی میں کافی حد تک عامت المسلمین کو جنہیں تھوڑی سوجھ بوجھ اور تھوڑا سا علم ہے انہیں بھی آسانی ہو جائے امتیاز تک پہنچنے کی. انشاءاللہ تعالی ہم اگلی نشست میں پھر قرآنی ان آیات کریمہ کی روشنی میں اس بات کو آگے بڑھائیں گے. وما علینا الا البلاغ.